السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن، والله بما تعملون بصير. فقال تعالى في مقام آخر: أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات، سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. فقال تعالى في مقام آخر: أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا اللہ رب العزت وہ ذات ہے جس نے تم سب کو پیدا کیا، پھر تم میں سے کچھ کافر بن گئے اور کچھ مومن بن گئے، اور اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ وہ بندہ جو مومن ہے، اللہ رب العالمین پہ ایمان لانے والا ہے، کیا وہ اس بندے کی طرح ہے جو فاسق و فاجر ہے، جو گناہگار ہے؟ پھر آگے اللہ رب العالمین نے خود ہی اس سوال کا جواب بھی دیا: لا یستوون، یہ مومن اور فاسق و فاجر، یہ دونوں قسم کے لوگ برابر نہیں ہو سکتے. اللہ رب العالمین جو سب انسانوں کا خالق اور مالک ہے، قرآن مجید میں اس مضمون کو سینکڑوں بار اس نے بیان کیا ہے کہ اللہ رب العالمین کا کچھ لوگ انکار کرنے والے ہیں اور کچھ اللہ رب العالمین پہ ایمان لانے والے ہیں، کچھ اس کی بات کو مان کے چلنے والے ہیں، اطاعت کرنے والے ہیں، اور کچھ اپنی منمانی کرنے والے ہیں. یہی وہ دو قومی نظریہ ہے جو اس پاکستان کو بنانے کے اندر کا فرما تھا. برصغیر کے مسلمانوں نے اکٹھے ہو کے
آج سے تقریباً 82-83 سال پہلے اپنے اس عزم کا اظہار کیا کہ ہم مسلمان ہیں، ہمارے پاس اسلام ہے، ہمارے پاس قرآن ہے جو کہ ایک مکمل دستور ہے، ضابطہ حیات ہے، ہماری اپنی عبادات ہیں، ہمارے اپنے رسم و رواج ہیں، ہماری اپنی تہذیب ہے، ثقافت ہے، تمدن ہے، کلچر ہے، ہمارا اٹھنا بیٹھنا، رہنا سہنا وہ ان ہندوؤں سے یکسر الگ ہے، تو ہم مسلمان ان ہندوؤں کے ساتھ اکٹھے نہیں رہ سکتے ہیں، وہ ایک الگ قوم ہے اور ہم مسلمان ایک الگ قوم ہیں۔ انہوں نے اپنے تہذیب و تمدن کے مطابق چلنا ہے، ہم نے اپنے تہذیب و تمدن کے مطابق، اپنی دینی تعلیمات کے مطابق چلنا ہے، اور ہم یہاں ان کے ساتھ اکٹھے رہ کے برے صغیر کے اندر اس طرح آزادی کے ساتھ اپنے دین کے اوپر، اپنے دین کی تعلیمات کے اوپر، اپنے رسم و رواج کے اوپر عمل نہیں کر سکتے ہیں جیسے ہم اپنے الگ وطن کے اندر کر سکیں گے، لہذا ہمیں ایک الگ وطن چاہیے۔ یہ وہ دعویٰ تھا جو ہمارے ان بزرگوں نے کیا تھا جو پاکستان کو بنانے والے تھے، اور اتنی شدت کے ساتھ انہوں نے اپنے اس عزم کا اظہار کیا کہ 1940 کے اندر یہاں یہ آپ کے یادگار کے پاس، جہاں پہ آپ اب یادگار ہے، اس وقت نہیں ہوا کرتی تھی، انہوں نے اکٹھے ہو کے اس بات کا اعلان کیا، اور صرف 7 سال بعد 1947 میں پاکستان بن چکا تھا۔ ہمارے ان بزرگوں نے جنہوں نے اس پاکستان کو بنایا، جنہوں نے اس بات کا اظہار کیا کہ ہم نے الگ ہونا ہے، الگ ہو کے رہنا ہے، الگ وطن چاہیے، یہ انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کی کہ جس میں شریعت ہماری کوئی رہنمائی نہ کرتی ہو، اپنے پاس سے کوئی نئی بات نکال لی ہو، ایسے نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں انسانوں کو کیٹیگرائز کیا ہے، ایمان والوں کو الگ سے بیان کیا، اور جو کفار ہیں، جو مشرکین ہیں، جو ایمان نہ لانے والے ہیں، ان کو الگ سے ذکر کیا ہے۔ اگر آپ کا ان کے ساتھ اکٹھے رہ کے گزارا ہو سکتا ہے کر لو، نہیں ہو سکتا تو الگ ہو جاؤ۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ہجرت مکہ سے مدینہ کی طرف اسی غرض سے تھی کہ ہمیں وہ اپنے دین کے اوپر چلنے نہیں دیتے، اس دین کی تعلیمات کے مطابق عمل کرنے نہیں دیتے ہیں، لہذا ہمیں اپنے دین کو بچانے کے لیے، اپنے رسم و رواج کو بچانے کے لیے، اپنے اس دین کی تعلیمات کے اوپر چلنے اور عمل کرنے کے لیے اس جگہ چھوڑ کے کسی اور جگہ چلے جانا چاہیے جہاں ہمیں آزادی ہو۔ اللہ رب العالمین نے بھی قرآن مجید میں سینکڑوں بار اس مضمون کو بیان کیا۔ تو یہ وہی نظریہ اور وہی عقیدہ ہے، وہی بات ہے جو اللہ رب العزت ہمیں دیتے ہیں۔ اب ہمارے ان بزرگوں نے یہ دعویٰ تو کیا کہ ہم اس پاکستان کو بنا رہے ہیں جس میں ہم دین کے اوپر عمل کرنے میں آزاد ہوں گے، اس پاکستان کا مطلب ہوگا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لیکن آج ہم لوگ اس کلمے کو اپنے سامنے رکھیں، اس کے تقاضوں کو اپنے سامنے رکھیں، ان کے اس عزم کا جو انہوں نے اظہار کیا اس کو اپنے سامنے رکھیں اور اپنا کردار دیکھیں۔ آج 5 صدی گزر گئی اس ملک کو بنائے ہوئے، اور وہ عزم جس کا اظہار انہوں نے کیا تھا، جو ہمارے بڑے تھے، ہمارے بزرگ تھے، اس وطن عزیز کے حصول کے لیے ہم اس کے اوپر کس حد تک کار بند ہیں، ہر بندے کو اپنا بخوبی علم ہوتا ہے، اپنے اعمال کو دیکھ کے، اپنے کردار کو سامنے رکھ کے، اپنے گھر کو، اٹھنے بیٹھنے، رہنے سہنے کو وہ دیکھ کے جج کر سکتا ہے کہ میں اس کلمے کے تقاضوں کو پورا کرتا ہوں یا نہیں کرتا۔ اگر تو ہم اس کلمے کے تقاضوں کو پورا کر رہے ہیں، اسلامی تعلیمات کے اوپر چل رہے ہیں، تو پھر یقیناً وہ مقصد جس کے لیے ہم اس وطن کو بنانے والے تھے، ہم نے یہ وطن حاصل کیا تھا، وہ ہمارا پورا ہوا۔
ہم برا کر رہے ہیں پھر ہمارے لیے خوش آئند ہے یہ بات، لیکن اگر ہم اس کے تقاضوں کو پورا نہیں کرتے ہیں تو جب وہ ہمارے بزرگ میدان محشر میں ہم سے پوچھیں گے تمہیں پاکستان بنا کے دے کے آئے تھے اسلام کے لیے، اسلامی تعلیمات کے اوپر چلنے کے لیے، عبادات اچھے سے کرنے کے لیے، کیوں نہیں کیا آپ نے؟ کیا جواب دے پائیں گے ہم؟ اور ایسے نہیں کہ یہ پوچھا نہیں جائے گا، اللہ رب العالمین نے ایک ایک نعمت کے بارے میں پوچھنا ہے، اور یہ پاکستان اللہ رب العالمین کی بہت بڑی نعمت ہے، اور یہ کتنی بڑی نعمت ہے اور کتنا عام ہے یہ دو قومی نظریہ جو اس وقت انہوں نے بھانپ لیا تھا ہندوؤں کے کردار کو دیکھ کے، اس کا اندازہ آپ اس وقت کے انڈیا کے مسلمانوں کے حالات کو دیکھ کے لگائیے۔ شاپر کے اندر گوشت لیا جا رہا تھا، ہندوؤں کے جتھے نے، ایک دہشت گرد گروپ نے اس کو پکڑ لیا کہ یہ مسلمان ہے، اس کے پاس شاپر کے اندر گوشت ہے، یہ گائے کا ہی ہوگا، اس کو زدوکوب کیا، اس کو مارا پیٹا، اتنا تشدد کیا کہ اس کو جاں بحق کر دیا، اس کو شہید کر دیا۔ ایک واقعہ نہیں، ایسے سینکڑوں واقعات انڈیا میں ہوئے، اور اس کے کوئی بیکورڈ جو علاقے ہیں وہاں پہ نہیں، ان کا جو کیپیٹل ہے دہلی، اس کے اندر یہ آپ 2019 اور 2020 کی رپورٹیں دیکھیں، اس کیپیٹل کے اندر کتنے فسادات ہوئے، مسلمانوں کے علاقوں کو، مسلمانوں کے محلوں کو، گلیوں بازاروں کو جلا دیا گیا، ان کے مکانوں کو آگ لگا دی گئی، کسی کا کوئی کاروبار تھا اس کو آگ لگا دی گئی، مسلمان وہ جو پناہ کے لیے انہوں نے کیمپ بنائے تھے اس کے اندر رہنے پہ مجبور ہوئے، وہاں پہ بھی آ کے ہندوؤں نے حملے کیے، وہ جو ٹینٹ لگائے تھے اوپر، انہوں نے جو کراتے تمبو لگائے تھے اس کے اندر مسلمان کھلے آسمان میں رہ رہے تھے، اس کے اندر بھی آ کے ہندوؤں کے لوگوں نے، ان کے جو دہشت گرد قسم کے لوگ ہیں، لڑکے ہیں، انہوں نے حملے کیے مسلمان مردوں پہ بھی، عورتوں پہ بھی۔ اس وقت جو ہمارے بڑے تھے وہ ہندوؤں کے اس کردار کو بھانپ چکے تھے کہ یہ کانگریس کے اندر جتنے بھی لوگ ہیں یہ صرف برصغیر کے ہندوؤں کے حقوق کی بات کرتے ہیں، مسلمانوں کے حقوق کی کبھی بات ہی نہیں ہوتی، اس لیے اس سے علیحدگی اختیار کر کے مسلم لیگ بنا کے مسلمانوں کے حقوق کی بات رکھی گئی، اور وہاں پہ مسلمانوں کے ساتھ کیا سلوک ہوتا ہے، آج چھپنے والی الجزیرہ کی رپورٹ آپ پڑھیں کہ پاکستان جب سے آزاد ہوا اس وقت سے لے کے آج تک 5 لاکھ مسلمانوں کو شہید کیا گیا انڈیا کے اندر، اور 16 وہ واقعات ہیں جس میں ہزاروں کی تعداد میں مسلمانوں کو شہید کیا گیا، 16 بڑے بڑے مسلم کش فسادات باقاعدہ حکومتی سرپرستی میں، اور لاکھوں میں تعداد ہے ان لوگوں کی جو بے گھر ہوئے، جن کی املاک کو جلا دیا گیا۔ اس وقت ہمارے مسلمان ہی کچھ کہتے تھے کہ تم یہ برصغیر کو توڑنے کی بات کرتے ہو، یہاں الگ وطن بنانے کی بات کرتے ہو، یہ تم صحیح نہیں کر رہے ہو، بڑے لوگ تھے ایسے۔ اس وقت شاید یہ دو قومی نظریوں کو سمجھنا مشکل ہو، لیکن اس وقت جو ہندوؤں کا کردار ہے اس کو سامنے رکھیں تو آپ کو سمجھ آئے گی کہ یہ پاکستان جو آپ کو اللہ رب العالمین نے دیا، اس وقت کے بزرگوں نے بنایا، یہ کتنا بڑا انعام ہے اللہ رب العالمین کا۔ آپ صبح کو اپنے گھر سے نکلتے ہیں اپنے کاروبار کے لیے، شام کو واپس آتے ہیں، آپ کو کوئی خطرہ نہیں ہوتا کوئی آپ کے گھر کو آگ لگا دے گا، وہاں پہ مسلمان محفوظ نہیں ہیں۔ یہ تقریباً 10-15 دن پہلے کی بات ہے، ایک مسجد کو شہید کیا گیا، آگ لگا دی گئی، اور اس کے اندر جو امام تھا 22 سالہ نوجوان، اس کو قتل کر دیا گیا۔ ہزاروں مساجد ہیں، ہزاروں مسلمانوں کی، جن کو یا تو مسمار کر دیا گیا، گرا دیا گیا، یا پھر ان کی جگہ پہ مندر بنا دیا گیا۔ یہ وجہ ہے کہ انہوں نے یہ دو قومی نظریہ پیش کیا تھا کہ یہ الگ قوم ہے، ہم الگ قوم ہیں، یہ تخریب کار ہیں، ہم امن والے ہیں، ہم لڑتے جھگڑتے نہیں ہیں، اور صرف مسلمانوں کے ساتھ ہی نہیں، ان ہندوؤں کا یہ سلوک باقی جو دیگر اقلیتی جماعتیں ہیں، اقلیتی گروہ ہیں، ان کے ساتھ بھی یہ ہے۔ یہ تقریباً 1.5-2 ماہ پہلے کی بات ہے،
وہاں پہ وہ عیسائیوں کی دو لڑکیوں کو پکڑ لیا، پورے علاقے کے ہزاروں کا مجمع تھا، ان کے سامنے ان کو کپڑے پھاڑ کے ننگا کیا گیا اور اس روڈ کے اوپر ان کے ساتھ گینگ ریپ کیا گیا، ان کی عزت کو لوٹا گیا۔ یہ ہے ان ہندوؤں کی تخریب کاری، اور یہ ہے وہ دو قومی نظریہ جو ہمارے بڑوں نے پیش کیا تھا کہ ہم ان کے ساتھ نہیں رہ سکتے۔ ہمارے جو اس وقت نوجوان طبقہ ہے، ان میں سے بے شمار لوگ ایسے ہیں جن کو شاید یہ دو قومی نظریہ اور اس کی اہمیت کا اندازہ نہ ہو، وہ بلا بیٹھتے ہوں اپنی دنیا کے پیچھے بھاگ بھاگ کے، حقائق کو نہ پڑھ کے، علم حاصل نہ کرنے کی وجہ سے۔ یہ باتیں ان کے سامنے رکھنا اور ان ہندوؤں کی تخریب کاری ان پہ واضح کرنا یہ لازم ہے کہ جو اس وقت ہندوؤں کے ساتھ دوستیاں کرنے کی باتیں ہوتی ہیں، جو انڈیا کے ساتھ اپنی دوستیاں بڑھانے کی باتیں ہوتی ہیں، تعلقات بڑھانے کی باتیں ہوتی ہیں، اگر کرو گے وہ پھر سے تخریب کاری کرے گی آپ کے ملک میں۔ اگر آپ ان کے ساتھ تعلقات بڑھاؤ گے تو آپ کے ملک کے اندر امن قائم نہیں رہے گا۔ دیکھ لیجئے آپ کے کراچی کے اندر، سندھ کے اندر، آپ کے بلوچستان کے اندر جتنی وارداتیں ہوئیں، اس کی پشت پناہی کرنے والا کون تھا؟ وہ کلبھوشن جادھو کہاں سے آیا؟ وہ کن کا حاضر سروس آفیسر تھا؟ تو یہ ہندوؤں کی فطرت ہے اور یہی وہ دو قومی نظریہ ہے جو اس وقت بیان کیا گیا کہ ہم ان کے ساتھ مل کے رہ سکتے نہیں ہیں، ہمیں الگ وطن چاہیے۔ اور یہ الگ وطن ہمارے ان بزرگوں کے اس عزم کے اظہار پہ، ان کے اس اعلان پہ ہمیں مل گیا۔ اب اس وقت جو ہمارے لوگ موجود ہیں، آج 11 اگست ہے، 14 اگست آنے کو ہے، 12-13 دو دن رہ گئے صرف، تیسرے دن 14 اگست ہے۔ 13 اور 14 کے درمیانی شب جب رات کے 12 بجیں گے تو آپ دیکھیے گا آپ کے لاہور میں کیا سماں ہوتا ہے، اور اس سے اگلے روز 14 اگست کا جو دن ہوگا، آپ ذرا مشاہدہ کیجئے گا آپ کے روڈوں کے اوپر آپ کی نوجوان جنریشن کیا کرتی پھرتی ہے۔ کیا ہمارا اسلام، وہ اسلام جس اسلام کے لیے ہم نے اس وطن کو بنایا تھا، اس ملک کو بنایا تھا، ہمیں کوئی کردار نہیں دیتا؟ خوشی کے موقع پہ آپ نے کیا کرنا ہے؟ کیا اللہ رب العالمین نے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری رہنمائی نہیں کی کہ خوشی کے موقع پہ آپ کا کردار کیا ہونا چاہیے؟ یہ موٹر سائیکلوں کے سلنسر اتار کے، ان کی بانسریاں نکال کے اور اتنا شور شرابہ کرنا کہ لوگوں کا جینا حرام ہو جائے، جینا دوبر ہو جائے، اور جو بیمار لوگ ہیں، جو پریشان حال ہیں، جو پہلے بدحال ہیں، ان کے اوپر ان کی یہ طوفان بدتمیزی، ذرا ان کے اوپر سوچئے کیا گزرتی ہوگی۔ یہ شور شرابہ کرنا، اس طرح سے نقصان کرنا، ہوائی فائرنگ کر کے اور روڈوں کے اوپر ون ویلنگ کر کے اور یہ اپنی بائکوں کے ساتھ شور کر کے یہ لوگوں کو تنگ کرنے کے سوا کچھ نہیں ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ میں آئے نا، مدینہ کے لوگ تہوار مناتے تھے، میلے لگاتے تھے 2 دن۔ اس دن وہ خوشی مناتے، اچھے لباس پہنتے، اچھے کھانے کھاتے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، ان کو دیکھ کے ان کے تہواروں میں، ان کے میلوں میں شریک نہیں ہونا۔ اللہ رب العالمین نے آپ لوگوں کو، مسلمانوں کو، ان کے ان دنوں کے بدلے 2 دن دے دیے ہیں، عید الاضحیٰ کا اور عید الفطر کا۔ اس دن آپ نے خوشی منانا ہے، اس دن آپ نے اچھا لباس پہننا ہے، اس دن آپ نے اللہ رب العالمین کو راضی کرنے کی کوشش کرنا ہے۔ مسلمان کا کردار کیا ہوتا ہے؟ عام دنوں میں اللہ رب العالمین نے 5 نمازیں فرض کی نا، عید والے دن 6 نمازیں فرض کی۔ کہ آپ، آج آپ کا خوشی کا دن ہے اور آپ نے خوشی منانی ہے اپنے پروردگار کے ہاں سجدہ ریز ہو کے۔ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا، کل یوم لا ناس اللہ فیہ، ہر وہ دن جس میں ہم اپنے پروردگار کی نافرمانی نہ کریں، فہو لنا عید، وہ ہماری عید ہوتی ہے، وہ ہمارا خوشی کا دن ہوتا ہے۔ اور یہاں پہ مسلمان،
کیسے خوشی منا رہے ہیں لوگوں کو تنگ کر کے حالانکہ آپ کا اسلام کیا کہتا ہے آپ کا اسلام کہتا ہے آپ کی زبان سے آپ کے ہاتھ سے آپ کے کاموں سے دوسرے مسلمان اگر تنگ ہیں آپ مسلمان نہیں ہیں اس اسلام کے لیے پاکستان بنایا تھا اللہ رب العالمین نے یہ جو ہم کر رہے ہیں نا یہ اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کی ناشکری کر رہے ہیں ناشکری اور اپنے اس وعدے کی خلاف ورزی بھی کر رہے ہیں جو ہم نے کہا تھا کہ ہم اسلام کے اوپر عمل کریں گے اسلام یہ کرنے کا درست تو نہیں دیتا کہاں سے نکال لیا آپ نے ایسے کام کر کے جائیں گے تو یہ اللہ رب العالمین کی اس نعمت کی اس وطن عزیز پاکستان کی نہ شکریہ اور نہ قدری ہے اور اللہ رب العالمین نے ایک پوری بستی کا واقعہ قرآن میں بیان کیا ہے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اللہ رب العزت نے ایک بستی کی مثال بیان کی ہے جو بستی ایمان والی تھی اطمینان کے ساتھ رہتی تھی اور یاتیھا رزقھا من کل مکان اس کا رزق وافر کھلا ہر جگہ سے اس کے پاس آتا تھا بلا خوف و خطر رہتے تھے پر امن رہتے تھے انہوں نے کیا کیا فکفرت بانعم اللہ انہوں نے اللہ کی نعمتوں کی ناشکری کرنا شروع کر دی فاذاقہ اللہ لباس الخوف والجوع اللہ رب العالمین نے ان کو خوف کا اور بھوک کا لباس پہنا دیا ہر جگہ خوف و ہراس اور بھوک و افلاس کیا اس وقت ہماری کنڈیشن یہی نہیں ہے یہ آپ کے بجلی کے بلوں کے اندر کیا حال ہے ہر بندہ جانتا ہے ہر بندہ پریشانی میں وجہ اللہ رب العالمین جو احکام دیے ان احکام کے اوپر چلنا نہیں چاہتے ہم 14 اگست کو جو آزادی منانا چاہتے ہیں جیسے میرا دل کرتا ہے مسلمان یہ نہیں ہوتا مسلمان قرآن کو دیکھ کے چلتا ہے محمد عزیز شان علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت اور سنت کو دیکھ کے چلتا ہے یہ مسلمان ہوتا ہے اور اس اسلام کے لیے اس پاکستان کو بنایا تھا اپنی منمانی کے لیے نہیں اور اگر منمانیاں کرو گے تو اللہ کی قسم جس طرح اللہ رب العالمین نے اس بستی کا حال بیان کیا نا وہی ہمارا ہوگا اور اگر صحیح طرح سے سوچے بیٹھ کے ہم تو وہ حال ہو چکا ہے خوف و ہراس نہیں آپ کے معاشرے میں کسی بندے کو امید نہیں کہ مجھے عدالتوں سے انصاف مل جائے گا کسی بندے کو امید نہیں ہے کہ میں جو میرا کاروبار ہے جو میرا سرمایہ ہے پتہ نہیں یہ کب تک محفوظ رہے گا اور اوپر سے قسم نکال دی گورنمنٹ نے آپ کے پٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اور آپ کے بجلی کے بلوں میں کیا یہ خوف اور بھوک نہیں اس کی وجہ یہی ہے کہ ہم نے جس مقصد کے لیے اس وطن کو بنایا تھا اس پاکستان کو بنایا تھا ہم نے کہا تھا کہ اس کا مطلب ہوگا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دوسرے لفظوں میں معنی کیا ہے کہ میں اللہ رب العالمین کو اپنا رب کہتا ہوں میں اپنا پروردگار کہتا ہوں اپنا معبود کہتا ہوں جو وہ کہے گا میں وہ کروں گا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا رسول اور پیغمبر مانتا ہوں جو وہ کہیں گے وہ کروں گا اور ایک عمل بھی نہ قرآن کے مطابق نہ حدیث کے مطابق میرے محترم بھائیوں آج بھی اگر ہم چاہتے ہیں ہمارے معاشرے میں امن ہو آج بھی اگر چاہتے ہیں اللہ رب العالمین کی طرف سے ہمارے اس وطن عزیز کے اوپر نعمتوں کی فراوانی ہو اس کے امن و امان کی جو صورتحال ہے وہ اچھے سے برقرار رہے تو ہمیں اپنے اسی وعدے کی طرف پلٹنا ہوگا جو ہم نے اس وقت اللہ رب العالمین سے کیا تھا یا اللہ تو ہمیں وطن دے دے ہم اس میں رہ کے تیرے اسلام پہ چلیں گے جو ہمارے بڑوں نے اعلان کیا تھا جو ہمارے بزرگوں نے اس عزم کا اظہار کیا تھا کہ ہم نے اسلام پہ چلنا ہے اور وہ اسلام آج بھی موجود ہے قرآن کی شکل میں حدیث کی شکل میں اور اللہ رب العالمین کی اس نعمت کی اگر قدر نہ کی تو دنیا میں جو آپ کو عذاب دے گا وہ تو دے گا ہی دے گا لیکن وہاں میدان محشر میں جا کے جب اس نعمت کے بارے میں سوال کرے گا تب کیا حال ہوگا ہمارا ہم میں سے ہر بندہ اپنے گھر بار کے معاملات اپنے گلی محلے کے معاملات اپنے کاروبار کے لین دین کے معاملات اپنی منڈی مارکیٹ دکانوں کے معاملات ایک ایک چیز کو دیکھے کہ کون کون سا میرا عمل اسلام کے مطابق ہے اور کون کون سا اسلام کے مخالف ہے
جو اسلام کے مطابق ہیں اچھی بات ہے اس کے اوپر کاربند رہے اسلام کے مطابق چلے اور جو جو عمل اسلام کے مخالفت میں ہے اس کو چھوڑ دے مگر نہ اللہ رب العالمین کی طرف سے جو عذاب آئے گا پھر ہم ہزار بار رونا روئیں گے وہ ہٹے گا نہیں ہم سے تو اللہ رب العالمین نے یہ وطن عزیز پاکستان ہمیں نعمت کے طور پہ عطا کیا اور یہ 14 اگست آ کے ہمیں یہ یاد دلاتا ہے کہ تم نے اپنے پروردگار سے یہ وعدہ کیا تھا اپنے اس وعدے کو پر عمل کرو ہم اس 14 اگست کو گزار دیتے ہیں فائرنگ کر کے ون ویلنگ کر کے اور اپنی بائکوں کی بینسریاں نکال کے اور شور شرابا کر کے اور ہوٹنگ کر کے اور وہ اس طرح کے باجے آ گئے ہیں اللہ کی قسم روڈ کے اوپر چلتے ہوئے کسی کی بات کی سمجھ نہیں آتی یہ جو بائکوں کے اوپر جانے والے شیطانی ٹولا وہ گاڑیوں کے پاس سے گزرتے ہوئے گاڑی کے اندر کر کے وہ باجا بجاتے ہیں کیا کر رہے ہو آپ یہ اسلام ہے اسلام تو کہتا ہے آپ کی زبان اور ہاتھ سے اگر مسلمان محفوظ نہیں تو آپ کا اسلام خطرے میں ہے تو اپنے ان سارے کاموں کو اسلامی تعلیمات کے مطابق کرو اور ڈینائی نہیں کر سکتے ہم کہ پتہ نہیں کون لوگ ہیں جو کر رہے ہیں یہ ہمارے ہی بچے ہیں نا ہم میں سے کب کسانوں کے وہ بچے اور بیٹے ہیں جو یہاں روڈ پہ آئیں گے 14 اگست کو وہ میرا کمایا ہوا سرمایہ جو ہے وہ وہاں پہ خرچ کر رہے ہیں ان فضول چیزوں کے اوپر اس کا حساب نہیں دینا آپ نے دینا پڑے گا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا قدم ہل نہیں پائیں گے اپنی جگہ سے قدم جب تک پوری منی ٹریل نہیں دے سکو گے کہاں سے کمایا کہاں پہ لگایا تو ہمیں اس 14 اگست کو ایک تو اپنا وہ جو وعدہ ہے اللہ رب العالمین سے ہمارے بزرگوں نے کیا اس کو یاد کرنا ہے اور اللہ رب العالمین کی اس نعمت وطن عزیز پاکستان کی قدر کرنا ہے اور اس کے اوپر اپنے پروردگار کا شکر کرنا ہے یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تو نے یہ وطن دیا جس میں رہتے ہوئے ہم ان مسلمانوں کی طرح مجبور نہیں ہیں جو انڈیا میں ہیں اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالی ہمیں اس وطن عزیز پاکستان کی نعمت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین